पिछले वीडियो में बता चुके हैं कि जंग खंदक में कुफ्फार ने तकरीबन 1 महीने तक शहर मदीना का घेराव किया और तमाम मुसलमान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम कई दिन तक भूखे रहे। इस वीडियो में बताने वाले हैं हजरत साद बिन मुआज रदियल्लाहु अन्हु की शहादत का वाक़या, हजरत सफिया रदियल्लाहु अन्हा की बहादुरी का वाक़या और कुफ्फार के मैदान जंग से भागने का वाक़या, ग़ज़वे बनी कुरैज़ा और सन 5 हिजरी के मुतफ़र्रिक़ वाक़यात। इसलिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हज़रत ज़ुबैर को खिताब मिला। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग खंदक के मौका पर जबकि कुफ्फार मदीना का मुहासरा किए हुए थे और किसी के लिए शहर से बाहर निकलना दुश्वार था, 3 दफा इरशाद फरमाया कि कौन है जो कौम कुफ्फार की खबर लाए। तीनों मरतबा ज़ुबैर इब्नुल अव्वाम रदियल्लाहु अन्हु ने, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी हजरत सफिया रदियल्लाहु अन्हा के फर्जंद हैं, ये कहा कि या रसूलल्लाह मैं खबर लाऊंगा। हज़रत ज़ुबैर रदियल्लाहु अन्हु की इस जानिसारी से खुश होकर ताजदार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लिकुल्ले नबिय्यिन हवारियो व इन्ना हवारिया अज़्ज़ुबैर, यानी हर नबी के लिए हवारी यानी एक खास मददगार होते हैं और मेरा हवारी ज़ुबैर है। इस तरह हज़रत ज़ुबैर रदियल्लाहु अन्हु को बारगाह रिसालत से हवारी का खिताब मिला, जो किसी दूसरे सहाबी को नहीं मिला। हज़रत साद बिन मुआज शहीद। इस जंग में मुसलमानों का जानी नुकसान बहुत ही कम हुआ, यानी कुल 6 मुसलमान शहादत से सरफराज हुए, मगर अंसार का सबसे बड़ा बाजू टूट गया, यानी हज़रत साद बिन मुआज रदियल्लाहु अन्हु जो कबीले औस के सरदार आजम थे, इस जंग में एक तीर से जख्मी हो गए और फिर शिफायाब ना हो सके। आपकी शहादत का वाकया यह है कि आप एक छोटी सी ज़िरा पहने हुए जोश में भरे हुए नेजा लेकर लड़ने के लिए जा रहे थे कि इब्नुल इरका नामी काफिर ने ऐसा निशाना बांधकर तीर मारा कि जिससे आपकी एक रग, जिसका नाम उखहुल है, वो कट गई। जंग खत्म होने के बाद उनके लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी में एक खैमा गाड़ा और उनका इलाज करना शुरू किया। खुद अपने दस्ते मुबारक से उनके जख्म को 2 मरतबा दागा। इसी हालत में आप एक मरतबा बनी कुरैज़ा तशरीफ ले गए और वहाँ यहूदियों के बारे में अपना वो फैसला सुनाया जिसका जिक्र ग़ज़वे कुरैज़ा के उन्वान के तहत आएगा। उसके बाद वो अपने खैमा में वापस तशरीफ लाए और अब उनका जख्म भरने लग गया था, लेकिन उन्होंने शौक़े शहादत में खुदावंद ताला से ये दुआ मांगी कि या अल्लाह, तू जानता है कि किसी कौम से जंग करने की मुझे इतनी ज्यादा तमन्ना नहीं है जितनी कुफ्फार कुरैश से लड़ने की तमन्ना है, जिन्होंने तेरे रसूल को झुटलाया और उनको उनके वतन से निकाला। ऐ अल्लाह, मेरा तो यही ख्याल है कि अब तूने हमारे और कुफ्फार कुरैश के दरमियान जंग का खात्मा कर दिया है, लेकिन अगर अभी कुफ्फार कुरैश से कोई जंग बाकी रह गई हो, जब तो मुझे जिंदा रख ताकि मैं तेरी राह में उन काफिरों से जिहाद करूं, और अगर अब उन लोगों से कोई जंग बाकी ना रह गई हो तो मेरे इस जख्म को तू फाड़ दे और इसी जख्म में तू मुझे मौत अता फरमा दे। आपकी ये दुआ खत्म होते ही बिल्कुल अचानक आपका जख्म फट गया और खून बहकर मस्जिद नबवी के अंदर बनी गिफार के खिमा में पहुंच गया। उन लोगों ने चौंक कर कहा, क्या है खिमा वालों, ये कैसा खून है जो तुम्हारे खिमा से बहकर हमारे तरफ आ रहा है। जब लोगों ने देखा तो हजरत साद बिन मुआज रदियल्लाहु अन्हु के जख्म से खून बह रहा था। उसी जख्म में उनकी वफात हो गई। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि साद बिन मुआज की मौत से अर्शे इलाही हिल गया और उनके जनाजे में 70,000 मलाइका हाजिर हुए और जब उनकी कब्र खोदी गई तो उसमें से मुश्क की खुशबू आने लगी। ऐन वफात के वक्त हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सिरहाने तशरीफ फरमा थे। उन्होंने आँख खोलकर आखिरी बार जमाल नबूवत का इंतजार किया और कहा कि अस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। फिर बाआवाज़ बुलंद ये कहा कि मैं गवाही देता हूँ कि आप अल्लाह के रसूल हैं और आपने तबलीग रिसालत का हक अदा कर दिया। हजरत सफिया की बहादुरी। जंग खंदक में एक ऐसा मौका भी आया कि जब यहूदियों ने ये देखा कि सारी मुसलमान फौज खंदक की तरफ मसरूफ जंग है, तो जिस किला में मुसलमानों की औरतें और बच्चे पनाह गुज़ीर थे, यहूदियों ने अचानक उस पर हमला कर दिया और एक यहूदी दरवाजे तक पहुंच गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी हजरत सफिया रदियल्लाहु अन्हा ने उसको देख लिया और हजरत हस्सान बिन साबित रदियल्लाहु अन्हु से कहा कि तुम इस यहूदी को कत्ल कर दो, वरना ये जाकर दुश्मनों को यहाँ का हाल व माहौल बता देगा।
حضرت حسان رضی اللہ عنہ کی اس وقت ہمت نہیں پڑی کہ اس یہودی پر حملہ کرے۔ یہ دیکھ کر خود حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا نے خیمے کی ایک چوب اکھاڑ کر اس یہودی کے سر پر اس زور سے مارا کہ اس کا سر پھٹ گیا، پھر خود ہی اس کا سر کاٹ کر قلعہ کے باہر پھینک دیا۔ یہ دیکھ کر حملہ آور یہودیوں کو یقین ہو گیا کہ قلعہ کے اندر بھی کچھ فوج موجود ہے۔ اس ڈر سے انہوں نے پھر اس طرف حملہ کرنے کی جرأت ہی نہیں کی۔ کفار کیسے بھاگے؟ حضرت نعیم بن مسعود اشجعی رضی اللہ عنہ قبیلہ غطفان کے بہت ہی معزز سردار تھے اور قریش و یہود دونوں کو ان کی ذات پر پورا اعتماد تھا۔ یہ مسلمان ہو چکے تھے لیکن کفار کو ان کے اسلام کا علم نہ تھا۔ انہوں نے بارگاہ رسالت میں یہ درخواست کی کہ یا رسول اللہ، اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں یہود اور قریش دونوں سے ایسی گفتگو کروں کہ دونوں میں پھوٹ پڑ جائے۔ آپ نے اس کی اجازت دے دی۔ چنانچہ انہوں نے یہود اور قریش سے الگ الگ کچھ اس قسم کی باتیں کی جس سے واقعی دونوں میں پھوٹ پڑ گئی۔ ابو سفیان شدید سردی کے موسم، طویل محاصرہ، فوج کا راشن ختم ہو جانے سے حیران و پریشان تھا۔ جب اس کو یہ پتا چلا کہ یہودیوں نے ہمارا ساتھ چھوڑ دیا ہے تو اس کا حوصلہ پست ہو گیا اور وہ بالکل ہی بد دل ہو گیا۔ پھر ناگہاں کفار کے لشکر پر قہر قہار و غضب جبار کی ایسی مار پڑی کہ اچانک مشرق کی جانب سے ایسی طوفان خیز آندھی آئی کہ دیگیں چولہوں پر سے الٹ پلٹ ہو گئی، خیمے اکھڑ کر اڑ گئے اور کافروں پر ایسی وحشت اور دہشت سوار ہو گئی کہ انہیں راہ فرار اختیار کرنے کے سوا کوئی چارہ کار ہی نہیں رہا۔ یہی وہ آندھی ہے جس کا ذکر خداوند قدوس نے قرآن میں اس طرح بیان فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ جاءتکم جنود فارسلنا علیہم ریحا وجنودا لم تروها وکان اللہ بما تعملون بصیر، یعنی اے ایمان والو، خدا کی اس نعمت کو یاد کرو جب تم پر فوجیں آ پڑی تو ہم نے ان پر آندھی بھیج دی اور ایسی فوجیں بھیجی جو تمہیں نظر نہیں آتی تھی، اور اللہ تمہارے کاموں کو دیکھنے والا ہے۔ ابو سفیان نے اپنی فوج میں اعلان کر دیا کہ راشن ختم ہو چکا، موسم انتہائی خراب ہے، یہودیوں نے ہمارا ساتھ چھوڑ دیا، لہٰذا اب محاصرہ بیکار ہے۔ یہ کہہ کر کوچ کا نقارہ بجا دینے کا حکم دیا اور بھاگ نکلا۔ قبیلہ غطفان کا لشکر بھی چل دیا۔ بنو قریظہ بھی محاصرہ چھوڑ کر اپنے قلعوں میں چلے آئے اور ان لوگوں کے بھاگ جانے سے مدینہ کا مطلع کفار کے گرد و غبار سے صاف ہو گیا۔ غزوہ بنی قریظہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جنگ خندق سے فارغ ہو کر اپنے مکان میں تشریف لائے اور ہتھیار اتار کر غسل فرمایا۔ ابھی اطمینان کے ساتھ بیٹھے بھی نہ تھے کہ ناگہاں حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ہتھیار اتار دیا لیکن ہم فرشتوں کی جماعت نے ابھی تک ہتھیار نہیں اتارا۔ اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے کہ آپ بنی قریظہ کی طرف چلیں، کیونکہ ان لوگوں نے معاہدہ توڑ کر جنگ خندق میں کفار کے ساتھ مل کر مدینہ پر حملہ کیا ہے۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کر دیا کہ لوگ ابھی ہتھیار نہ اتاریں اور بنی قریظہ کی طرف روانہ ہو جائیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی ہتھیار زیب تن فرمایا، اپنے گھوڑے پر جس کا نام لحیف تھا سوار ہو کر لشکر کے ساتھ چل پڑے اور بنی قریظہ کے ایک کنویں کے پاس پہنچ کر نزول فرمایا۔ بنی قریظہ بھی جنگ کے لیے بالکل تیار تھے۔ چنانچہ جب حضرت علی رضی اللہ عنہ ان کے قلعوں کے پاس پہنچے تو ان ظالم اور عہد شکن یہودیوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ گالیاں دی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے قلعوں کا محاصرہ فرما لیا اور تقریباً 1 مہینہ تک یہ محاصرہ جاری رہا۔ یہودیوں نے تنگ آ کر یہ درخواست پیش کی کہ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ ہمارے بارے میں جو فیصلہ کر دے وہ ہمیں منظور ہے۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ جنگ خندق میں ایک تیر کھا کر شدید طور پر زخمی تھے، مگر اسی حالت میں وہ ایک گدھے پر سوار ہو کر بنی قریظہ گئے اور انہوں نے یہودیوں کے بارے میں یہ فیصلہ فرمایا کہ لڑنے والی فوجوں کو قتل کر دیا جائے، عورتیں اور بچے قیدی بنا لیے جائیں اور یہودیوں کا مال و اسباب مال غنیمت بنا کر مجاہدوں میں تقسیم کر دیا جائے۔
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی زبان سے یہ فیصلہ سن کر ارشاد فرمایا کہ یقیناً بلا شبہ تم نے ان یہودیوں کے بارے میں وہی فیصلہ سنایا جو اللہ کا فیصلہ ہے۔ اس فیصلے کے مطابق بنی قریظہ کی لڑاکا فوجیں قتل کی گئی اور عورتوں اور بچوں کو قیدی بنا لیا گیا، اور ان کے مال و سامان کو مجاہدین اسلام نے مال غنیمت بنا لیا، اور اس شریر و بد عہد قبیلہ کے شر و فساد سے ہمیشہ کے لیے پرامن مسلمان محفوظ ہو گئے۔ یہودیوں کا سردار حیی بن اخطب جب قتل کے لیے مقتل میں لایا گیا تو اس نے قتل ہونے سے پہلے یہ الفاظ کہے: اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، خدا کی قسم مجھے اس کا ذرا بھی افسوس نہیں ہے کہ میں نے کیوں تم سے عداوت کی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ جو خدا کو چھوڑ دیتا ہے خدا بھی اس کو چھوڑ دیتا ہے۔ لوگوں، خدا کے حکم کی تعمیل میں کوئی مذائقہ نہیں۔ بنی قریظہ کا قتل ہونا یہ ایک حکم الہی تھا، یہ تورات میں لکھا ہوا تھا، یہ ایک سزا تھی جو خدا نے بنی اسرائیل پر لکھی تھی۔ یہ حیی بن اخطب وہی بد نصیب ہے کہ جب وہ مدینہ سے جلا وطن ہو کر خیبر جا رہا تھا تو اس نے یہ معاہدہ کیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت پر میں کسی کو مدد نہ دوں گا، اور اس عہد پر اس نے خدا کو ضامن بنایا تھا۔ لیکن جنگ خندق کے موقع پر اس نے اس معاہدے کو کس طرح توڑ ڈالا یہ آپ پیچھے سن چکے۔ اس ظالم نے تمام کفار عرب کے پاس دورہ کر کے سب کو مدینہ پر حملہ کرنے کے لیے ابھارا، پھر بنو قریظہ کو بھی معاہدہ توڑنے پر اکسایا، پھر خود جنگ خندق میں کفار کے ساتھ مل کر لڑائی میں شامل ہوا۔ سن 5 ہجری کے متفرق واقعات۔ نمبر 1، اس سال حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بی بی زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا سے نکاح فرمایا۔ نمبر 2، اسی سال مسلمان عورتوں پر پردہ فرض کر دیا گیا۔ نمبر 3، اسی سال حد قذف یعنی کسی پر زنا کی تہمت لگانے کی سزا اور لعان و زہار کے احکام نازل ہوئے۔ نمبر 4، اسی سال تیمم کی آیت نازل ہوئی۔ نمبر 5، اسی سال نماز خوف کا حکم نازل ہوا۔